أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. کل تک ہم لوگوں نے جو آخری سبق پڑھا تھا وہ ادغام کا پڑھا تھا. ادغام کسے کہتے ہیں؟ ادغام یعنی دو ایک جیسے حروف اگر ایک ساتھ آ جائیں, پہلا حرف ساکن ہو اور دوسرا حرف متحرک ہو, یعنی اس کے اوپر کوئی حرکت ہو, فتحہ ہو, ضمہ ہو یا کسرہ ہو, تو پہلے والے حرف کو نہ پڑھتے ہوئے دوسرے والے حرف پر تشدید دے کر اس کو ہم پڑھیں گے. یہ ادغام کی تعریف تھی. جیسے ربا سورہ حمد میں پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, تو یہ دو عدد بے تھا یہاں, جس میں پہلے بے کو ہم نے حذف کر دیا, دوسرے بے کو ہم نے پڑھا ہے. دوسری چیز جو کل ہم لوگوں نے پڑھی تھی وہ یہ تھی کہ ادغام جو ہے کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ یہ دو حرف جو ایک جیسے ہیں وہ ایک ہی لفظ میں ہوتے ہیں, اور کبھی کبھی دو الگ الگ لفظوں میں ہوتے ہیں. جہاں ایک ہی لفظ میں ادغام ہوتا ہے وہاں پہلا والا حرف نہیں لکھا جاتا ہے, لیکن جہاں دو الگ الگ لفظوں میں ادغام ہوتا ہے وہاں پہلا والا حرف لکھا جاتا ہے. جیسے مثلا میں نے ابھی مثال دی ربا کی یا ثما کی, ٹھیک ہے؟ تو ثما ایک ہی لفظ ہے, اس ایک لفظ میں دو میم تھا, ایک میم نہیں لکھا گیا, ایک ہی میم کے اوپر تشدید لگائی گئی ہے. لیکن کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ یہ تشدید جو لگتی ہے, یہ ادغام جو ہوتا ہے دو لفظوں میں الگ الگ ہوتا ہے. الم اقل لکم ہم نے یہ مثال دی تھی, اقل کا لام الگ لفظ ہے, لکم کا لام الگ لفظ ہے. اقل کا جو لام ہے وہ ساکن ہے اور لکم کا جو لام ہے اس کے اوپر کیا ہے؟ فتحہ ہے. تو یہ اقل کا لام یہاں پر پڑھا نہیں جائے گا لیکن لکھا جائے گا. دو الگ الگ لفظوں میں یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ ان میں جو حرف نہیں پڑھا جاتا ہے وہ لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے. اب اس کے بعد آج ہم انشاءاللہ ادغام کی قسمیں پڑھیں گے کہ کتنی قسمیں ادغام کی ہوتی ہیں, اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہم لوگ مد کی طرف جائیں گے کہ مد کسے کہتے ہیں. ادغام ابھی تک آپ لوگوں نے یہ پڑھا تھا کہ ادغام جو ہے وہ ایک جیسے حروف میں ہوتا ہے. مثلا میں نے اس سے پہلے مثال دی تھی, دو مثال الگ الگ لفظوں کی اور ایک لفظوں کی, ایک لفظ کی, ثما کی اور الم اقل لکم, ٹھیک ہے؟ یہاں پر اس میں کیا ہوا تھا, یہ دونوں میم ایک جیسا ہے, ایک میم نہیں لکھا گیا چونکہ ایک ہی لفظ میں ہے, یہ الگ الگ لفظوں میں ہے. یہاں پر بھی یہ دونوں جو لفظ ہے, دونوں جو حرف ہے, دونوں ایک جیسا, یعنی دونوں لام ہے. ایک جیسے کا مطلب دونوں لام ہے. کبھی کبھی ادغام ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ حرف جو ہے ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں, الگ ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی ان میں ادغام ہوتا ہے اور پہلا حرف نہیں لکھا جاتا ہے, ٹھیک ہے؟ پہلا حرف نہیں لکھا جاتا, دوسرا حرف لکھا جاتا ہے اور اس میں ادغام ہوتا ہے, تشدید کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ایک مثال کہ
فار ایگزامپل میں یہاں پر لکھتا ہوں ارکب معنا. یہ قرآن مجید میں جب آپ پڑھیں گے تو اس کو کیا پڑھیں گے؟ ارکب معنا. لیکن اس میں بھی ادغام ہوگا. اس میں ادغام یہ ہوگا کہ یہ بے جو ہے وہ کیا ہوگا؟ نہیں پڑھا جائے گا اور میم کے اوپر تشدید دیا جائے گا. اور کیا پڑھا جائے گا اس کو؟ ارکم معنا. بے پڑھا ہی نہیں جائے گا. اس میں بھی ادغام ہوا ہے. تو اس طرح کی سات قسمیں ہیں جو میں ابھی یہاں پر لکھوں گا. اس کو آپ لوگوں کو یاد کرنا ہے, لکھنا ہے کہ کبھی یہ ادغام ہمیشہ ایک جیسے حروف میں نہیں ہوتا ہے کہ لام کا لام میں ادغام, میم کا میم میں ادغام, بے کا بے میں ادغام. ٹھیک ہے, میری طرف متوجہ رہیے. میم کا میم میں ادغام کبھی کبھی اس طریقے سے بھی ہوتا ہے کہ بے کا میم میں ادغام. تو یہ کہاں کہاں ہوتا ہے وہ سارا میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا, یہاں پر لکھوں گا. آپ لوگ اس کو اپنی کاپی میں یادداشت کریں. اب آپ کہیں گے کہ اس میں کیوں ہوا ادغام. تو میں بتاتا ہوں کیوں ہوا. جب آپ با بولتے ہیں تو یہ دونوں لب ملتے ہیں, با. جب آپ میم بولتے ہیں تب بھی دونوں لب ملتے ہیں, ما, میم, با. دونوں کو ادا کرتے وقت یہ دونوں لب مل رہے ہیں. تو یہ دونوں حروف جو ہیں وہ ادائیگی کے لحاظ سے ہونٹ سے ادا ہوتے ہیں, ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں. چونکہ ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں اس لیے ان میں وہی قاعدہ جاری ہوگا جو ادغام کا ایک جیسے حروف میں جاری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لہذا جب کبھی بے ساکن ہو اور اس کے بعد میم آئے تو بے کو سائلنٹ کر دیتے ہیں, میم کے اوپر تشدید دے کر پڑھا جاتا ہے. اب میں وہ سارے قاعدے لکھ رہا ہوں, آپ لوگ اس کو اپنی کاپی میں یادداشت کر لیجئے. اوپر لکھیے ادغام کی صورتیں, یعنی شکلیں. کتنی شکلیں ہیں ادغام کی؟ نمبر ایک, ایک جیسے حروف میں ادغام. ایک جیسے حروف میں ادغام کا کیا مطلب ہوا؟ ایک ہی حرف ہے. قد دخلوا, یہ دال ساکن ہے, اس دال کے اوپر فتحہ ہے, یہ والا دال نہیں پڑھا جائے گا, اس دال کے اوپر تشدید دیں گے اور اس کو یوں پڑھیں گے, قد دخلوا. یاد رکھیے گا قرآن میں ایسے ہی لکھا ہوگا لیکن آپ کو پڑھنا ایسے ہوگا. یہ یاد رکھیے گا, قرآن میں ایسے لکھا ہوگا, آپ کو ایسے نہیں لکھا ہوگا, آپ کو پڑھنا ایسے. چونکہ ہم نے آپ کو قاعدہ بتا دیا کہ جہاں کہیں ایک جیسے حروف آئیں, پہلا حرف, قاعدہ یاد ہے نا, پہلا حرف ساکن ہو, دوسرا حرف کیا ہو؟ متحرک ہو, تو اس میں ادغام ہوتا ہے. پہلا قاعدہ یہ کہ ایک جیسے حروف میں ادغام ہوتا ہے. دوسرا قاعدہ, بے کا میم میں, سوری با لکھیے یہاں پر, با کا میم میں ادغام. کیا مطلب اس کا مطلب کیا ہے؟ جب کبھی بے ساکن ہو اور اس کے بعد میم آئے تو بے کو نہیں پڑھا جائے گا, میم کو تشدید دے کر پڑھا جائے گا. سمجھ گئے ہیں آپ لوگ؟ یہ کلیئر ہے؟ جب کبھی با ساکن ہو اور اس کے بعد میم آئے تو با کو نہیں پڑھ کے میم کو ہم تشدید دے کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے, میں یہاں پر مثال لکھ رہا ہوں اس کی. جیسے ابھی مثال میں نے لکھی تھی ارکب معنا. ٹھیک ہے, یہ اصل میں کیا پڑھا جائے گا؟ ارکم معنا, یہ پڑھا جائے گا یوں, لیکن لکھا ایسے ہی جائے گا. ٹھیک ہے, لکھا جائے گا ارکب معنا اور پڑھا جائے گا
ارکم مانا. ایک بات یاد رکھیے گا دوسرے نمبر کے قاعدے میں، میری طرف دیکھیے، دوسرے نمبر کے قاعدے میں ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس کا اپوزٹ نہیں ہوتا ہے، یعنی میم کا بے میں ادغام نہیں ہوتا ہے، صرف بے کا میم میں ادغام ہوتا ہے. یعنی اگر پہلے میم سائلنٹ ہے، ساکن ہے، اور اس کے بعد بے آ جائے تو ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا، وہ اپنی جگہ پڑھا جائے گا. لیکن اگر با ساکن ہے اور اس کے بعد میم متحرک ہے تو پھر اس کا ادغام ہوگا. اب اس کے بعد تین حروف اور لکھیے، تا، دال اور تا، یہ تین حروف، تا، دال اور تا. آپ یاد رکھیے یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے، کیونکہ یہ تینوں حروف ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں، تا، دا، تا، ان کے ادا کرنے کی جگہ ایک ہے. چونکہ ادا کرنے کی جگہ ایک ہے اس لیے یہ تینوں حروف، ان میں سے کوئی بھی، اب اس میں اس کا الٹا بھی ہو سکتا ہے، سیدھا بھی ہو سکتا ہے، ان میں سے کوئی بھی حرف اگر ساکن ہو اور اس کے بعد دوسرا والا حرف متحرک ہو تو اس کا ادغام ہوگا. جیسے مثلا کہیں پر تا ساکن ہے اور اس کے بعد تو آ گیا، میں یہاں پر مثال لکھ رہا ہوں، ودت، یہاں تا ساکن ہے، اس کے بعد حرف تا آیا ہے، اس کے اوپر فتحہ ہے، طائفتن، یہ کیا لکھا ہے، ودت طائفتن، تو یہاں پر کیا نہیں پڑھا جائے گا، کون بتائے گا مجھے، تا نہیں پڑھا جائے گا. کس حرف کے اوپر ہم تشدید لگائیں گے، حرف قا کے اوپر ہم تشدید لگائیں گے، اس کو یوں پڑھا جائے گا، ودت طائفتن، اس کو یوں پڑھا جائے گا، ودت طائفتن، تے بالکل نہیں پڑھا جائے گا. چونکہ ادغام میں کیا ہوتا ہے، جو حرف ساکن ہوتا ہے اس کو بالکل ختم کر دیا جاتا ہے اور دوسرے والے حرف کو تشدید دے کر پڑھا جاتا ہے. تین قسمیں ہو گئیں، نمبر چار، سا، حرف سا، ذال اور وا، یہ تین حروف جس کو آپ سے، زال اور زو بولتے ہیں، حرف تا، ذال اور وا، یہ بھی تقریباً ہم مخرج ہیں، ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان میں سے بھی کوئی بھی حرف اگر کہیں پر بھی آ جائے اور ساکن ہو اور اس کے بعد ان میں کا دوسرا حرف ہو تو اس کے اوپر ادغام ہوگا. جیسے اذ ظلموا، ظلموا، اس کو پڑھا کیسے جائے گا، ایسے پڑھا جائے گا، اذ ظلموا، یعنی یہ زال پڑھائی نہیں جائے گا، ٹھیک ہے، یہ زال پڑھائی نہیں جائے گا. آپ اس کو اپنی زبان میں لکھ لیجئے، تا دال تا، تا دال وا، یہ حروف جب آس پاس ہوں گے، ایک ساتھ ہوں گے اور ان میں کا پہلا ساکن اور دوسرا متحرک ہوگا تو جو ساکن ہوگا اس کو نہیں پڑھا جائے گا اور بعد والے حرف کو. میں اور بھی مثالیں نہیں دے رہا ہوں، اس طرح کی مثالیں آپ خود قرآن مجید سے تلاش کر کے لے کر آئیے گا. اب ایک جو ہے اس کے بعد والے آنے والے حروف جو ہیں وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہیں. نمبر چار ہو گیا، اب نمبر پانچ، قاف کا کاف میں ادغام، ٹھیک ہے، قاف کا کاف میں ادغام، یعنی جب کبھی قاف ساکن ہو اور اس کے بعد کاف آ جائے تو پھر قاف کو نہیں پڑھیں گے. جیسے یہ سب قرآن کی مثال ہے، اب آپ سوچیں کہ اب تک آپ قرآن پڑھ رہے تھے اور یہ سارے قاعدے آپ کو نہیں معلوم تھے، ٹھیک ہے. جیسے علم، یہ جتنی مثالیں میں نے لکھی ہیں یہ سب قرآن مجید کی مثالیں ہیں، کوئی الگ سے مثال نہیں ہے. نخ، لق، کم، نخ،
لوقکم. آپ کو معلوم ہے اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اس کو ایسے پڑھیں گے الم نخ لک کم. وہ قاف پڑھیں گے ہی نہیں, نخ لک کم. وہ قاف غائب ہو گیا چونکہ قاف کے بعد قاف آیا ہے, قاف ساکن ہے اور قاف متحرک ہے, تو اس قاف کو پڑھا ہی نہیں جائے گا. قرآن میں لکھا ہوگا ایسے, آپ ایسے نہیں پڑھ سکتے الم نخ لک کم, نہیں پڑھ سکتے. آپ کو پڑھنا ہوگا کیسے؟ ایسے پڑھنا ہوگا, لکھا ایسے ہوگا. تو یہ قاعدہ جاننا کتنا ضروری ہے, چونکہ ایسے لکھا ہوگا لیکن آپ کو پڑھنا ویسے ہوگا. الم نخلقکم نمبر 6. لام کا رے میں ادغام, لام کا رے میں ادغام, ٹھیک ہے؟ یعنی جب کبھی لام ساکن ہو اور اس کے بعد حرف را آئے تو پھر یہ لام نہیں پڑھا جائے گا اور رے کے اوپر تشدید دے کر ہم پڑھیں گے. جیسے یہ بھی قرآن کی مثال ہے, قل ربی, اس کو کیسے پڑھیں گے؟ کون بتائے گا؟ کوئی ہے جو بتائے؟ جی گڈ. اس کو پڑھیں گے قر ربی, لام پڑھا ہی نہیں جائے گا, یوں پڑھا جائے گا, لکھا یوں ہوگا. اور یہ ہمیشہ ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ کہیں ہوتا ہے اور کہیں نہیں ہوتا, یہی ہوگا جو لکھوا دیا گیا, یہی ایسے ہی پڑھا جائے گا, اس کو ایسے پڑھا جائے گا. تو یہ قاعدہ آپ کو پورا معلوم ہونا چاہیے تاکہ آپ جب قرآن پڑھیں اور اس طرح کی کوئی چیز آپ کے سامنے آئے تو آپ کہیں گے نہیں یہاں پر تو ادغام ہوگا, یہ چیز نہیں پڑھی جائے گی, یہ قاف نہیں پڑھا جائے گا, ٹھیک ہے؟ اور یہ مثلا لام نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ لام کے بعد اگر رے آ جائے, قاعدہ ہے لام کے بعد اگر رے آ جائے تو اس میں ادغام ہو جائے گا, یہ لام نہیں پڑھا جائے گا. اور آخری چیز ہے جس کو ہم تقریباً 2 دن کے بعد پڑھائیں گے, صرف یہاں لکھ رہے ہیں, ادغام کی 7ویں قسم, نون کا حرف یرملون. یرملون لکھیے گا, حرف یرملون. یرملون یعنی یا را میم لام واو اور نون. یرملون میں کتنے حروف ہیں؟ ٹوٹل 6 حروف. نون کا ادغام حرف یرملون میں, یعنی نون کے بعد جب کبھی یہ را میم لام واو نون آئے تو اس میں ادغام ہوگا. جیسے میں صرف ایک مثال یہاں پر دے رہا ہوں ابھی, جو آپ لوگ روزانہ اذان و اقامت میں بولتے ہیں, روزانہ اشہدو, کیا بولتے ہیں؟ اللہ الہ الا اللہ, اشہدو ان لا الہ الا اللہ نہیں بولتے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ لکھتے کیا ہیں, میں اوپر لکھ دیتا ہوں, اشہدو, یہ لا کے دیا بھیا, اشہدو ان لا الہ الا اللہ, یہی تو آپ دیتے ہیں اذان میں. آپ کیا بولتے ہیں؟ اشہدو اللہ الہ الا اللہ بولتے ہیں, ان لا الہ الا اللہ نہیں بولتے. یہ نون نہیں پڑھا جاتا, اس لام کے اوپر تشدید دیا جاتا ہے اور یہ الف ڈائریکٹ لام سے ملتا ہے, آپ بولتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ. ٹھیک اسی طرح سے یہ کیا ہے, نون کا ادغام کس میں ہوا ہے یہاں پر؟ لام میں. اشہد ان محمدن رسول اللہ, یہاں پر کیا مثال ہے؟ کون بتائے گا؟ جو بتائے گا اس کو انعام ابھی اسی وقت. کیا ہے؟ کہاں پر کون سا نون نہیں پڑھا گیا؟ گڈ. ہم نے کیا پڑھایا ہے؟ ہم نے پڑھایا ہے کہ تنوین ایکچوئل میں ایک نون ساکن ہے, ٹھیک ہے؟ یہاں پر جو محمدن میں نون ہے وہ ایکچوئل میں کیا ہے؟ نون ساکن ہے. یہ نون ساکن جس کو آپ کو محمدن پڑھنا تھا,
اب یہاں پر کہا جائے گا کہ یہ نون نہیں پڑھا جائے گا بلکہ اس نون کو ہم ختم کر دیں گے، دال ڈائریکٹ ملے گا رے سے اور صرف رے پڑھا جائے گا، ہم کہیں گے اشہد ان محمد رسول اللہ، کلیئر ہے؟ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ ابھی اس کے کئی حروف باقی ہیں، اس کا پورا ایک چیپٹر ہے جس کو ہم بعد میں پڑھائیں گے کہ نون جب حروف یرملون میں ادغام ہوتا ہے تو کیا کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی یہ ادغام کی صورتیں ہیں، جن لوگوں نے لکھ لیا ہے اور جن کو سمجھ میں آ گیا ہے وہ صلوات پڑھیں۔ یہ ادغام کی صورتیں ہیں جو 6 صورتیں ہیں، ٹھیک ہے؟ اب اس کے بعد ہم لوگ کچھ سوالات کر سکتے ہیں کہ ادغام کسے کہتے ہیں۔ دیکھیے کچھ لوگ میں دیکھ رہا ہوں کہ آج آئے ہیں، تو میں ان کی خدمت میں بتا دوں، ہم لوگ صرف 9 یا 10 کلاسز کریں گے، ان 9 یا 10 کلاسز میں ہر کلاس میں شریک ہونا ضروری ہے، ورنہ اگر آپ آج آئیے گا اور پچھلے کا 3 ایپیسوڈ آپ نہیں رہیے گا تو آپ کو کلائمیکس سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کہانی کہاں سے شروع ہوئی تھی، کہاں پر پہنچی ہے۔ لہٰذا ان سب کو سمجھنے کے لیے ہر دن آنا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ چونکہ ہم لوگ یہ جو کورس ہم پڑھاتے ہیں، یہ کورس باقاعدہ اس کے اوپر تیاری کی گئی ہے، محنت کی گئی ہے کہ ایک دن کا بھی آپ چھوڑ دیں گے تو پھر وہ بہت ساری چیزیں آپ کو نہیں ملیں گی۔ ہم اس وقت کیا پڑھ رہے ہیں؟ آوازیں۔ ان آوازوں میں ہم نے ادغام پڑھا، اور ادغام کے بعد ہم نے پڑھا کہ ادغام کہاں کہاں ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، اس کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں۔ تو اب آپ سوالات لکھ سکتے ہیں اپنے پاس، ادغام کی تعریف کیا ہے، ٹھیک ہے؟ دوسرا سوال کہ ادغام میں کس وقت، ادغام میں پہلے حرف کو نہیں لکھا جاتا ہے، یہ بھی ایک سوال ہے، کس وقت ادغام میں پہلے حرف کو نہیں لکھا جاتا، کوئی بتا سکتا ہے اس کا جواب؟ کون بتا سکتا ہے؟ جب ادغام ایک ہی لفظ میں ہو تو پہلا حرف نہیں لکھا جاتا، جب دو الگ الگ لفظوں میں ہو تو اس میں پہلا حرف لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو مثالیں ہم نے لکھی ہیں ان مثالوں میں آپ غور کریں کہ یہاں پر کس حرف میں، کس حرف کو کس حرف میں داخل کیا گیا ہے، کون سا حرف نہیں پڑھا جائے گا، کس حرف کے اوپر تشدید دی جائے گی، ٹھیک ہے؟ اب اس کے بعد ایک سبق جس کو تقریباً روز آپ لوگ سوال کر رہے ہیں اس سلسلے سے، کہ کہیں کہیں پر ہم قاریوں کو سنتے ہیں کہ وہ 4 حرکت کے برابر کھینچتے ہیں، کہیں کہیں پر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ 6 حرکت کے برابر کھینچتے ہیں، تو جس کی میں نے ایک مثال دی تھی، میں اس مثال کو پھر سے دے رہا ہوں کہ آپ اس کو غور سے دیکھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، عالمین پورا کہچا، رحیم پورا کہچا، یا جب آپ نماز پڑھتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ضا کو بھی کھینچا آپ نے، لی دونوں کو کھینچا، تقریباً دونوں کو آپ نے 6 حرکتوں کے برابر کھینچا ہے، کیوں؟ آئیے کوز جانتے ہیں۔ اب دوسرا چیپٹر ہے ہمارا، جب میں یہاں بیٹھا کروں تو اگر کوئی مرد مومن آ کے اس کو صاف کر دے گا تو میرے لیے آسانی ہو جائے گی کہ میں پھر فوراً لکھنا شروع کر دوں گا، ٹھیک ہے؟ ادغام کی صورتیں ہم پڑھ چکے، اب اس کے بعد آج کا ایک نیا چیپٹر ہے ہمارے لیے، کیا؟ کون بتائے گا؟ مد۔ مد، مد کی، مد کے بارے میں ابھی ہم نے صرف اتنا سا پڑھا ہے کہ حروف مدی 3 ہوتے ہیں، کون کون سے؟ الف، واو اور یا، یہ 3 حروف ہوتے ہیں جن کو حروف مد کہا جاتا ہے۔ خود مد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مد کا مطلب کھینچنا، تو بولو نا، کھینچ کے بولو کانفیڈنس کے ساتھ۔ دیکھیے مد کی تعریف، مد
مد کا مطلب کھینچنا ہوتا ہے، اس کو لکھ لیجئے۔ علم قراءت میں کسی حرف کو نارمل، یہ نارمل انگلش والا ہے، مقدار سے زیادہ کھینچنا مد کہلاتا ہے۔ کسی بھی حرف کو نارمل مقدار سے زیادہ کھینچنا کیا کہلاتا ہے؟ مد کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے اب تک یہ پڑھا تھا کہ حرکت جو ہوتی ہے، آواز جو ہوتی ہے، وہ یا فتحہ میں ہوتی ہے یا کسرہ میں ہوتی ہے یا ضمہ میں ہوتی ہے۔ کتنے حرکت کے برابر؟ ایک حرکت کے برابر۔ فتحہ کے بعد الف آ جائے تو کتنے حرکت؟ کسرہ کے بعد یہ آ جائے تو کتنے حرکت؟ ضمہ کے بعد واو آ جائے تو دو حرکت کے برابر۔ ابھی دو حرکت سے زیادہ ہم نے نہیں پڑھا ہے، لیکن آج کے لیسن میں ہم یہ پڑھیں گے کہ کبھی کبھی دو سے لے کر پانچ حرکت تک کھینچنا پڑتا ہے، اور کبھی کبھی دو سے لے کر چار سے لے کر چھ حرکت کے برابر تک کھینچنا پڑتا ہے۔ یہ کب ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کو جاننے کے لیے ہم لوگ جائیں گے اس بات پر کہ اس مد کا کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے۔ مثلا میں نے کہا کہ تا کے اوپر اگر فتحہ ہوگا تو ایک حرکت، تا کے بعد الف آ جائے تو کتنا حرکت؟ تو اس دو حرکت کا ریزن کیا تھا؟ الف۔ ٹھیک ہے، کریکٹ ہے۔ اس دو حرکت جب ہم نے اس کو کہا تا، تو اس کا ریزن کیا ہوا؟ یہ الف کا آنا ریزن ہوا۔ ٹھیک ہے نا، تو جب ہم دو سے زیادہ حرکت دیں گے تو کوئی نہ کوئی ریزن ہوگا۔ اب ریزن آپ لکھ لیجئے کہ مد کو، یعنی جس کو نارمل مقدار سے جب ہم کھینچتے ہیں زیادہ، تو اس کے دو ریزنز ہوتے ہیں۔ مد کے دو سبب ہوتے ہیں۔ نمبر ایک حمزہ، نمبر دو سکون۔ یہ دو ریزن ہوتے ہیں، نمبر ایک حمزہ اور نمبر دو سکون۔ آپ نے ابھی تک یہ پڑھا تھا کہ حروف مدی کے آنے کی وجہ سے حرف کو کھینچا جاتا ہے۔ اب آپ وہیں سے آگے پڑھ رہے ہیں کہ اگر ان حروف مدی کے بعد، کس کس کے بعد، الف، واو اور یا، ان کے بعد اگر حمزہ یا سکون آ جائے تو نارمل مقدار سے زیادہ کھینچا جائے گا۔ ٹھیک ہے، ہم نے ابھی آپ کو بتایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے لکھا الرحیم، تو یہاں ہا کے نیچے کیا تھا؟ بولے کسرہ۔ کسرے کے بعد کیا آیا؟ یا آیا، حرف مدی۔ اس کے بعد کیا آیا؟ سکون۔ جب حرف مدی کے بعد سکون آ جائے تو پھر اس کو چھ حرکت کے برابر کھینچیں گے۔ کتنے؟ چھ حرکت کے برابر کھینچیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حرف مدی کے بعد سکون آ گیا۔ اب آپ کہیں گے مولانا وللضالین میں کیا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے، آپ دیکھیے قرآن مجید میں جو سورہ آپ روز پڑھتے ہیں، وللضالین، تو یہاں پر ضاد کے الف کو بھی کھینچیں گے
اور لام کے بعد والے یہ کو بھی کھینچیں گے. کون بتائے گا کیوں؟ کوئی ہے مرد میدان جو بتا دے کہ کیوں؟ ریزن میں بتا چکا ہوں. ذات کے بعد الف آیا تو دو حرکت کے برابر, چونکہ ذات کے اوپر فتح ہے, با دو حرکت ہو گیا. اب یہاں میں نے بتایا کہ اگر حروف مدی کے بعد حمزہ یا سکون آ جائے تو نارمل مقدار سے زیادہ کھینچا جائے گا. یہاں ذات کے بعد کیا آیا ہے؟ تشدید ہے. تشدید کی اصل کیا ہے؟ تشدید کی اصل کیا ہے؟ میں پڑھا چکا ہوں یہ. تشدید کی اصل میں تو وہ پہلے ساکن ہے نا, پہلا حرف ساکن ہے. ولا ضال, جب آپ نے ل کہا تو اس کا مطلب ساکن ہے. یہ وہ تو ہم نے آسانی کے لیے اس کے اوپر تشدید دیا ہے تاکہ ہم اس کو پڑھ سکیں. تو تشدید بھی آپ لکھ سکتے ہیں یہاں پر بریکٹ میں سکون کے ساتھ, ٹھیک ہے؟ کہ اگر کسی حرف پر سکون یا تشدید ہو اور وہ حروف مدی کے بعد آئے تو اس کو چھ حرکت کے برابر کھینچیں گے. ابھی میں پورا چارٹ یہاں پر بناؤں گا, اس چارٹ کو آپ لکھ لیجئے گا. اور آپ یہ مت سوچیے کہ یہ بہت ٹف ہے, یہ بہت آسان ہے. اگر آپ اس کو ایک بار ریپیٹ کر لیجئے گا, نہیں سمجھ میں آئے گا, ریکارڈنگ ہو رہی ہے, پھر سے سنیے گا, ٹھیک ہے؟ پھر سے یہ ساری مثالیں دیکھیے گا. اس میں دو جگہ مت تھا. قرآن مجید میں آسانی کے لیے اس طرح کی علامت لگاتے ہیں لیکن ہر جگہ نہیں لگاتے. مثلاً آپ نے رحیم پہ دیکھا ہے لکھا ہوا, نہیں لگا ہوتا, لیکن اس کو کھینچنا ہوتا ہے. یہاں ولضال کھینچنا ہے, لین اس کو بھی کھینچنا ہے. یہاں پر حرف مدی کے بعد تشدید آیا ہے, تشدید کی حقیقت ساکن ہے. یہاں حرف مدی کے بعد نون آیا ہے جو ساکن ہے, ٹھیک ہے؟ اور سبب مد کتنے ہیں؟ حمزہ یا سکون. ابھی میں ان دونوں کا ایک چارٹ بنا دیتا ہوں اور اس کے بعد پھر آپ کو بہت آسانی ہو جائے گی, ٹھیک ہے؟ کون سا؟ ہاں ہاں وہ, چونکہ آپ وہاں پر رکے ہیں نا, چونکہ آپ وہاں پر رکے ہیں اس لیے ساکن ہوا ہے. نہیں رکیں گے تو نہیں کھینچیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین. یہاں پر ہم نہیں رکے. کیوں؟ یہاں پر ہم نے مد نہیں دیا. کیوں نہیں دیا؟ کیونکہ رحیم کو ہم نے کنٹینیو کر دیا. یہاں پر ہم رکے نہیں, میم ساکن نہیں ہوا اس لیے ہم نے نہیں کھینچا. جب ساکن ہوگا تب ہم کھینچیں گے. پھر سے سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل ہو اللہ احد. رحیمی کہا ہم نے, ٹھیک ہے نا؟ تو ہم نے نہیں کھینچا. اگر ہم یہاں پر رکتے, بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ہو اللہ احد, اب چونکہ رکے اس لیے کھینچا, چونکہ سکون آ گیا وہاں پر. سکون کی وجہ سے ہم مد اس میں دیتے ہیں. اب اس کے بعد آپ اس کو لکھ لیجئے, یہ بہت ہی اہم چیپٹر ہے, ٹھیک ہے؟ ہم نے بتایا مد کے سبب کتنے ہوتے ہیں, کون کون سے؟ حمزہ اور سکون. پہلا چیپٹر حمزہ, جہاں پر مد کا سبب حمزہ ہو اس کی دو قسمیں ہیں. جہاں پر مد کا سبب حمزہ ہو اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو. نمبر ایک, مد متصل. نمبر دو, مد منفصل, ٹھیک ہے؟ متصل یعنی اٹیچ, لکھ لیجئے اٹیچ. مد متصل یعنی اٹیچ, اتصال. منفصل یعنی فاصلہ, یہ فاصلے سے آیا, ٹھیک ہے؟ ڈفرینس, اس میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے, اس میں اٹیچ ہے. ایک مد جو ہے وہ اٹیچمنٹ کی وجہ سے ہے, ایک مد جو ہے وہ ڈفرینس ہونے کی وجہ سے ہے. یہ دو جگہ, یعنی ان دونوں میں سبب مد کا کیا ہے؟ وہ حمزہ ہے. مد متصل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی مد متصل یعنی جہاں حرف مد بولے تو بولیے, حرف مد یعنی الف واو اور
یا اتنا ٹائم لگتا ہے آپ لوگوں کو. مد متصل یعنی جہاں حرف مد اور سبب مد. سبب مد یہاں کیا ہے؟ ایک ہی لفظ میں ہو. کہاں ہو؟ ایک ہی لفظ میں ہو. بولتے رہا کرو تاکہ میں سمجھوں کہ جاگے ہوئے ہو. جیسے یشاءو. کیا ہوا یہاں؟ حرف مد کیا ہے اس میں؟ بولو حرف مد کیا ہے میرے بھائی؟ حرف مد الف. حرف مد الف ہے. حرف مد کیا ہے؟ الف. فتحہ کے بعد کیا آیا؟ الف. الف کی وجہ سے مد ہوتا ہے نا, دو حرکت کے برابر, ٹھیک ہے. لیکن ہم نے کہا کہ اگر اس کے بعد حمزہ آ جائے تو کتنا کھینچیں گے؟ چھ حرکت, چار سے چھ حرکت کے برابر. تو یہاں پر سبب مد کیا ہے؟ حمزہ. حرف مد ہے الف, سبب مد ہے حمزہ. ایک منٹ میں اس کو کمپلیٹ کر لوں پھر آپ کا سوال سنوں گا. حرف مد ہے الف, سبب مد ہے حمزہ. جہاں حرف مد اور سبب مد ایک ہی لفظ میں ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ مد متصل, ٹھیک ہے, مد متصل. اب اسی کو یہاں پر ایسے ہی لکھ لو, یعنی جہاں حرف مد اور حرف مد اور سبب مد الگ الگ لفظوں میں ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ مد منفصل. تو زور سے بولو نا بھیا, اتنا میں چلا رہا ہوں ابھی مجلس پڑھنے کے بعد بھی. جیسے ربنا اننا, یہاں پر کیا ہوا ہے؟ ربنا, اب اس کو ہم کھینچیں گے, ربنا اننا, ٹھیک ہے. چاہے ایک لفظ میں ہو چاہے دو لفظوں میں ہو, یہ میں نے ایسی آپ کی آسانی کے لیے لکھ دیا ہے. ورنہ جہاں کہیں بھی حرف مد کے بعد حمزہ آئے گا اس کو ہم کیا کریں گے؟ کھینچ کے پڑھیں گے, ٹھیک ہے نا, اس کو ہم کھینچ کر پڑھیں گے. اچھا اب یاد رکھیے, اس کو ہم نے الگ الگ کیوں کیا ہے؟ اس کو ہم نے الگ الگ اس لیے کیا ہے کیونکہ اگر ایک ہی لفظ میں حرف مد اور سبب مد ہوگا تو لکھو یہاں پر کھینچنے کی مقدار چار سے چھ حرکت کے برابر ہوگی. کہاں پر؟ مد متصل میں. اور مد منفصل میں دو سے پانچ حرکت کے برابر کھینچا جائے گا. حسنین صاحب کلیئر ہو گیا؟ صبح سے دو تین سوال آپ کر چکے تھے اس سے ریلیٹڈ. مجھے اچھا لگتا ہے کہ جو سبق میں نے نہیں پڑھایا ہے اگر اس سے ریلیٹڈ بھی آپ کوئی سوال کریں. بس ایک سبب اور رہ گیا. ہم نے پڑھا تھا کہ سبب مد دو ہیں, کون کون سے؟ حمزہ اور حمزہ. تو ہم نے پڑھ لیا حمزہ, تو ہم نے پڑھ لیا. جہاں سبب مد حمزہ ہوتا ہے وہاں کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ دو. جہاں سبب مد سکون ہوتا ہے, میں اس کو مٹا رہا ہوں, نمبر ایک حمزہ اور نمبر دو سکون. جہاں سبب مد سکون ہو تو بس اس کو یاد رکھیے, اس کو مد لازم کہتے ہیں. آپ لوگوں کو میں ایکسپرٹ بنا دوں گا, بننا نہیں بننا آپ کی ذمہ داری. اس کو کیا کہتے ہیں؟ مد لازم. جیسے رحیم, ٹھیک ہے, ضالین, دونوں یہاں پر کیا ہیں؟
اس کو کیا کہتے ہیں؟ مد لازم، ٹھیک ہے نا. اب اس کے بعد آپ اسی طریقے سے سوالات کر سکتے ہیں کہ مد کسے کہتے ہیں، مد کی کتنی قسمیں ہیں. مد کی تین قسمیں ہیں، مد لازم، مد متصل، مد منفصل. جہاں سبب مد سکون ہو وہاں مد مد لازم ہوتا ہے، جہاں سبب مد حمزہ ہو وہاں مد کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک مد متصل ہوتا ہے، ایک مد منفصل ہوتا ہے. مد متصل یہ ہے کہ حرف مد اور سبب مد ایک ہی لفظ میں ہو. مد منفصل یہ ہوتا ہے کہ حرف مد اور سبب مد دو الگ الگ لفظوں میں ہوں. جن کو سمجھ میں آیا وہ بھی صلوات پڑھیں، جن کو نہیں سمجھ میں آیا وہ بھی صلوات پڑھیں. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین.